ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال عبد بن قائل كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله कल की खबर शायद बहुत सारे मुसलमानों ने बहुत अफसोस के साथ सुना होगा कि बाबरी मस्जिद के इंहदाम में बाबरी मस्जिद को उठाने में उसे तोड़ने में जिन लोगों का हाथ था और उन लोगों पर मुकदमा चल रहा था कि कल का फैसला उन्हें बाइज्जत बरी करने का सुनाया गया। हमारे अपने देश के ईमानों में महकमों में इसी तरह के और भी बहुत सारे फैसले हो चुके हैं और आइंदा भी होंगे जो हम मुसलमानों को बहुत ज्यादा तकलीफ देने वाले हों। खबर ये भी है कि आइंदा जो हज और उमरे पर जाना चाहेंगे उन्हें अपनी आईडी फाइल करके जाना होगा, इनकम टैक्स वगैरह का पूरा क्लियर करके ही उनको जो है यहाँ से हज या उमरे के सफर पर जाने दिया जाएगा। इस तरह की भी खबरें आ रही हैं। बहरहाल ये अपनी जगह पर इस्लाम और मुस्लिम दुश्मन ताकतें हैं जिनको इस वक्त इख्तदार मिला हुआ है तो वो ये चाहते हैं कि कोई भी मौका हाथ से जाने ना दिया जाए, इस्लाम और मुसलमानों को तकलीफ पहुंचाने और उनके खिलाफ कोई भी कदम उठाने में हमें कोई नहीं रोक सकता, ये सोचकर वो आगे बढ़ते चले जा रहे हैं। हालांकि कुर्सी का नशा या इख्तदार ये सब अल्लाह रब्बुल आलमीन जिसे चाहता है अता करता है और जब छीनना चाहे छीन सकता है, ये हमारा अपना ईमान है। लेकिन एक और बात जो हम सब मुसलमानों को ठंडे दिमाग से सोचना चाहिए, ऐसी बातों पर जिनके बारे में प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें खबरदार किया है, कसम खाकर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि वल्लज़ी नफ्सी बियदिही लतअमुरन बिलमअरूफ वलतनहौन अनिल मुनकर औ लयुशिकन अल्लाहु अन यउमहुम बिइक़ाबिन मिन इंदिही। कसम है उस जात की जिसके हाथ में मेरी जान है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बता रहे हैं। कसम खाने की जरूरत इसलिए पेश आई कि आगे जो बात बताई जाने वाली है बड़ी अहमियत रखने वाली बात है, पूरी मिल्लत को खिताब करके अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये बात बता रहे हैं। और हमें ये समझ लेना चाहिए कि आपने जिन सहाबा के सामने ये बात बताई सिर्फ इसके मुखातब वही नहीं थे बल्कि कयामत तक आने वाली पूरी उम्मत मुस्लिमा बराबर इसकी मुखातब है। आप कसम खा रहे हैं जी, जबकि हमको बात किसी भी बात पर कसम खाने से उस वक्त तक मना किया गया है जब तक के आपसे कसम का मुतालबा ना किया जाए।
गवाही वगैरह देने का मौका आता है और उस वक्त आजी साहब आपसे अगर कसम खिलवाए तो तभी आपको कसम खानी चाहिए, बात बात पर कसमें नहीं खानी चाहिए, इससे हमें मना किया गया है। मगर इसके बावजूद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये जानते हैं कि जिस बात को मैं बताने जा रहा हूँ ये इतनी अहम बात है कि इससे पहले मुझे कसम खाना भी चाहिए। तो इसीलिए आप कसम खाकर ये बात बता रहे हैं कि कसम है उस जात की कि जिसके हाथ में मेरी जान है, वल्लज़ी नफ्सी बियदी, इस तरह के जी इबारत से या इस तरह की बातों से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर कसम खाया करते थे, क्योंकि हम जानते हैं कि जाहिर सी बात है कि हम सब बंदों की जान अल्लाह रब्बुल आलमीन ही के हाथ में है, वही हमारी अपनी हयात और मौत का मालिक है, जब चाहे जिसे चाहे जितनी जिंदगी देना चाहे जिंदगी दे और जिसकी जिंदगी छीन लेना चाहे और उसको मौत देना चाहे अल्लाह ताला मौत दे देगा। लेकिन बात आपने क्या बताई कसम खाकर, फरमाया कि लतअमुरुन बिल मारूफ वलतनहुन अनिल मुनकर, कि तुम जरूर मारूफ और भलाइयों का हुक्म देते रहा करो और बुराइयों से रोका करो, वरना अल्लाह रब्बुल आलमीन तुम पर अपनी जानिब से सजा अल्लाह ताला भुगत देगा, तुम्हारे ऊपर अल्लाह ताला अपना अजाब तुम पर जो नाजिल कर देगा। और अल्लाह ताला की अजाब की और उसकी सजा की क्या शक्ल होगी, इसे एक और हदीस में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस अंदाज में बताते हैं कि लतअमुरुन बिल मारूफ वलतनहुन अनिल मुनकर औ लयुसल्लितन्नल्लाहु अलैकुम शिरारकुम, कि तुम्हें भलाइयों का हुक्म देते रहा करो और बुराइयों से रोका करो, वरना अल्लाह ताला तुम पर तुम्हारे बदतरीन लोगों को मुसल्लत कर देगा। एक हदीस में आपने जो अजाब की बात बताई, सजा की बात बताई, तो दूसरी हदीस में उसकी वजाहत इस अंदाज में भी आई है कि अल्लाह ताला तुम पर तुम्हारे जो सबसे बदतरीन लोग होंगे, बुरे लोग होंगे, उनको तुम्हारे ऊपर मुसल्लत कर देगा। अगर आज हमारे ऊपर ऐसे लोग मुसल्लत हैं जो कदम कदम पर हमारी अपनी तकलीफ का सोचते हैं, हमारे अपने को नुकसान पहुंचाने का सोचते हैं, तो ये कहीं ऐसा ना हो कि अल्लाह रब्बुल आलमीन जो अपने नबी की जबान से जो हमको जो है वहीद सुनाई है, कहीं यही वहीद तो नहीं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो कंडीशन हम लोगों के लिए मुकर्रर की थी कि हम भलाइयों का हुक्म देते रहा करेंगे और बुराइयों से रोका करेंगे, अगर हमने ये नहीं किया तो अल्लाह ताला हम पर हमने जो सबसे बुरे हैं उन्हें मुसल्लत कर देगा। और आज ऐसे लोग हम पर मुसल्लत हैं, तो हमें बस इसी पर नजर रखनी चाहिए कि हमसे इस शर्त के पूरा करने में कोताही हो रही है। ये कंडीशन जो हमारे लिए मुकर्रर की गई आज हमारे हाथों से दूर हो चुकी है और उसके न करने की वजह से अल्लाह ताला अपनी वही यहाँ पर हमारे ऊपर पूरी कर रहा है। लतअमुरुन बिल मारूफ, हर किस्म की भलाई का हमें हुक्म देने के लिए जी इसमें बात बताई जा रही है, बल्कि अल्लाह रब्बुल आलमीन का कलाम मैंने आपको पढ़कर सुनाया, कुंतुम खैरा उम्मतिन उख्रिजत लिन्नास तअमुरुन बिल मारूफ व तनहौन अनिल मुनकर, ये अल्लाह ताला ने उम्मत मुस्लिमा की पहचान बताई कि तुम ऐसी बेहतरीन उम्मत हो जो दूसरे और सारे लोगों के लिए निकाली गई हो, यानी कि तुम्हें देखकर दूसरे और लोग इबरत लेना चाहिए और तुम्हें या तुम्हारे अपने नक्शे कदम पर चलने की उनके अंदर ख्वाहिश पैदा होनी चाहिए कि तुम्हारी अपनी पहचान ये होनी चाहिए कि हर किस्म की भलाई का तुम हुक्म दिया करोगे और हर किस्म की बुराई से तुम रोका करोगे। जाहिर सी बात है कि आदमी भलाई का हुक्म देने और बुराई से रोकने से पहले खुद अपने आप में उसे ठान कर देखना होगा कि मैं किसी और को भलाई का हुक्म देने जा रहा हूँ तो वो भलाई मेरे अपने अंदर है कि नहीं है, मैं अगर किसी
کو برائی سے روکنا چاہتا ہوں تو کیا میں خود اس برائی سے بچا ہوا ہوں کہ نہیں؟ سب سے پہلے اسے اپنے اندر جھانک کر دیکھنا پڑے گا، ورنہ یہ تو اور بھی بڑی وعید اللہ تعالیٰ نے سنائی ہے کہ اگر تم لوگوں کو بھلائیوں کا حکم دو گے اور برائیوں سے روک لو گے اور اپنے آپ کو بھول جاؤ گے تو یہ تو اللہ تعالیٰ کے پاس اور بھی زیادہ غصے والی بات ہے، اللہ تعالیٰ اس سے تو اور بھی زیادہ ناراض ہوگا۔ اتحمرون الناس بالبر وتنسون انفسکم، اللہ تعالیٰ بنی اسرائیل کو یہی طرح بات بتا کے کھڑا کہ کیا تم صرف لوگوں کو بھلائیوں کا حکم دے دیتے ہو اور اپنے آپ کو بھول جاتے ہو؟ تو یہ بہت بڑی بات ہے کہ ہمارے اپنے معاشرے میں بھلائیوں کا حکم دینے سے بھی گریز کر لیں اور برائیوں کو بھی عام ہونے دیتے رہیں اور ہمیں کسی کی کوئی پرواہ نہ ہو، یہ تو لعنت کا بھی باعث بن سکتی ہے۔ لعن الذين كفروا من بني اسرائيل على لسان داوود وعيسى ابن مريم، اللہ تعالیٰ بتاتے ہیں کہ بنی اسرائیل پر داؤد علیہ السلام اور عیسیٰ علیہ السلام کی زبانی لعنت کی دعا جو بھیجی گئی، ان پر بد دعا کی گئی کہ اللہ کی لعنت ہو، کیوں؟ کانوا لا یتناہون عن منکر فعلوا، اللہ تعالیٰ یہی بتاتے ہیں کہ لعنت کا سبب کیا ہے کہ وہ لوگ آپس میں جو برائیاں کرتے تھے ایک دوسرے کو ایسے چھوڑ دیتے، کوئی کسی کو روکنے کا اہتمام نہیں کیا کرتا۔ تو یہ ایسی بات ہے کہ ہمارے اپنے معاشرے میں بھی ہم اگر نظر دوڑائیں گے ہمارے اپنے بچوں پر، ہمارے اپنے نوجوان لڑکوں لڑکیوں پر کتنی قسم کی برائیاں بالکل عام ہیں، اور معاشرے کے لوگ بڑے لوگ، آج ایسا بالکل معاشرہ بدل چکا ہے کہ ایک وہ وقت تھا کہ واقعی ہر بڑا آدمی اپنے معاشرے کے بچوں کو، اپنے قوم کے اور اپنی ملت کے بچوں کو اپنا بچہ سمجھ کر اس میں کسی بھی قسم کی کوئی غلطی پائی جاتی، کوتاہی پائی جاتی تو اسے روکنے کی کوشش کرتا، اور کبھی ایسا بھی ہو جاتا کہ دو چار چپک بھی لگا دینے کی ضرورت پڑی تو لگا دیتا، مگر اس کا باپ یا اس کا کوئی بڑا مارنے والے سے آ کر نہیں پوچھتا کہ کیوں تم میرے بچے کو مارے، بلکہ وہ تو یہ آ کر کہتا تھا کہ دو کیوں مارے، چار مارنا تھا۔ لیکن آج معاشرہ بالکل اس قدر بدل چکا ہے کہ بڑے لوگ بھی واقعی اپنے آپ کو بچ کر نکلنے کی کوشش کرتے ہیں، کیونکہ بچے اتنے منہ پھٹ ہو چکے ہیں کہ اگر وہ اپنی زبان ان کے سامنے کھولنا چاہتے ہیں تو گویا وہ اپنی بے عزتی کو دعوت دینے والی بات ہے، کہ بچے بڑی آسانی سے بڑوں کی کوئی تمیز کیے بغیر، ان کا کوئی احترام کیے بغیر ان کے منہ پر گالی بھی بن دیتے ہیں یا کوئی اور بڑی بات بھی کر دیتے ہیں کہ بڑا آدمی اپنا منہ بند کر کے نکلنے میں آگے سمجھتا ہے۔ اور اگر خدا نہ خواستہ کسی بھلے آدمی نے کسی بچے کو برائی کرتے ہوئے دیکھ کر اسے روکنے میں اپنا ہاتھ بھی استعمال کر دیا تو بڑے لوگ لڑنے کے لیے چلے آتے کہ ہمارے بچے پر ہاتھ اٹھانے والا تو کون ہوگا؟ تو ہمارے اپنے معاشرے میں آج اس کی بہت بڑی بڑی کمی پائی جاتی ہے۔ ہم لوگ اپنے اپنے نوجوانوں کو، بچوں کو دیکھتے ہیں کہ کس کس طرح کی نمازوں کی غفلت، بالکل ایسے وقت میں جبکہ لوگ نماز جا رہے ہوتے ہیں کتنے نوجوان بچے سب ایسی گلیوں میں کوچوں میں کھیلتے کرتے رہتے ہیں لیکن ان کو بلانا کبھار نہیں ہوتا۔ بہرحال یہ ہمارے اپنے معاشرے کا حال کہ جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تو ساری امت کی یہ ذمہ داری بتائی، اللہ تعالیٰ نے بھی پوری امت مسلمہ کی یہ پہچان بتائی ہے کہ تم اس لیے بہترین امت ہو کہ تم سے یہ کام ہونا چاہیے۔ من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حدیث میں فرماتے ہیں کہ تم میں سے اگر کوئی برائی دیکھے، تم میں سے فلاں اور تم میں سے فلاں، یہ آپ نے نہیں بتایا، کوئی نہیں، من رأى منكم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ ہے کہ تم میں سے اے امت مسلمہ کہیں بھی کسی بھی آدمی کو کوئی برا کرتے ہوئے دیکھو، من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، پہلا مرحلہ تو آپ نے یہی بتایا کہ اس برائی کو روکنے کے لیے
لوہے بازو بھی استعمال کر لو. ہاں ہمارے اپنے ہی گھر کے بچے برائیاں کریں گے تو ظاہر سی بات ہے کہ ہم اپنے بچوں کو مار پیٹ بھی سکتے ہیں برائی کرتے ہوئے. نماز میں کوتاہی کر رہا ہے, سستی کر رہا ہے تو اسے مار کر بھی نماز کو بھیجا جا سکتا ہے. لیکن آپ کو اگر یہ ڈر ہے کہ آپ اگر ماریں گے تو کہیں اس سے بھی بڑا منکر وجود میں نہ آ جائے, تو آپ نے بتایا کبھی لم یستطع کبھی لسانی. اگر وہ اپنے جوڑے بازو سے اس برائی کو بدلنے کی استطاعت نہیں رکھتا, قدرت نہیں رکھتا, تو اس کو چاہیے کہ اپنی زبان سے نصیحت کر کے اس برائی سے روکنے کی کوشش کرے. اگر یہ بھی نہیں کر سکتا, بولنا بھی آفت کو دعوت دینا ہے, تو ایسی صورت میں آپ نے آخری مرحلہ بتایا فَإِلَّمْ يَسْتَفِعْ فَبِقَلْبِهِ, کہ اگر وہ اس برائی کو اپنے ہاتھ سے بھی نہیں روک سکتا اور اپنی زبان سے نصیحت کر کے بھی اس کو بدلنے کی استطاعت اور قدرت نہیں رکھتا, تو کم سے کم اس برائی کے تعلق سے اپنے دل میں برا خیال آنا چاہیے کہ یہ کتنی بڑی برائی ہو رہی ہے معاشرے میں. لیکن آج ہمارے اپنے معاشرے کے بہت سارے ایسے لوگ ہوتے ہیں جو برائی اگر کہیں ہو رہی ہوتی ہے تو بجائے اس کے کہ اسے دل میں اپنا برا جانے, بلکہ کوشش یہ ہوتی ہے کہ تھوڑی دیر ہم بھی اس برائی کی جگہ کھڑے ہو جائیں اور اس کا کچھ مزہ لے لیں. اگر یہ ہماری اپنی حالت رہی کہ ہمارا اپنا دل, ہمارا اپنا ضمیر بھی مردہ ہو گیا برائیوں سے, جی ان کو برا جاننے کے تعلق سے, تو پھر اللہ رب العالمین کی طرف سے ایسے ہی جو ہے حالات کا ہمیں سامنا کرنا پڑے گا. اور اللہ تعالیٰ کے جو قوانین ہیں ان قوانین میں کوئی تبدیلی نہیں ہوتی. لا تبدیلی کلمات اللہ, اللہ تعالیٰ کا فیصلہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو فیصلے کر دیے اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہوتی. ہاں اللہ تعالیٰ نے یہ بھی ہم کو بتایا ہے کہ ہاں اگر آپ اپنے آپ کو بدلنے کی کوشش کرو گے تو اللہ بھی تمہاری حالت بدلنے کے لیے تیار ہے. تو سارا لے دے کے معاملہ ہمارے اپنے آپ میں آ کر ذرا رک جاتا ہے کہ ہر انسان, ہر مسلمان اپنا بھی, اپنے گھر بار کا بھی جائزہ لے کر دیکھ لے کہ ہمارے اپنے اندر کہاں کہاں کیا کیا کوتاہیاں ہو رہی ہیں. جی معروف کے تعلق سے, بھلائیوں کے تعلق سے جب اللہ تعالیٰ ہمیں یہ بتا رہے ہیں کہ بھلائیوں کا حکم دینا, برائیوں سے روکنا امت مسلمہ کے ہر ہر فرد کی یہ ذمہ داری ہے, تو اسی کے ساتھ ایک ذمہ داری یہ بھی ہم پر عائد ہوتی ہے, ہماری یہ ذمہ داری بھی بڑھ جاتی ہے کہ ہمیں دیکھنا ہوگا کہ معروف کیا ہے, معروف جانے والے بھلائی کیا ہے یہ جانے والے میں کیسے کسی کو حکم دے سکتا ہوں. کوتاہی کر رہا ہے کہ یہ بھلائی میں کوتاہی کر رہا ہے یا کچھ اور کر رہا ہے مجھے کیسے پتا ہوگا. اگر میں نے بھلائی کیا ہے یہ جان رکھی ہو تو پھر میں دیکھ سکتا ہوں اور سمجھا سکتا ہوں, بتا سکتا ہوں کہ ہاں صاحب آپ اس بھلائی میں کوتاہی کر رہے ہیں. برائی کیا ہے اگر مجھے اس کا علم نہ ہو تو میں برائی سے خود بھی کیسے بچ سکتا ہوں اور دوسروں کو کیسے بچا سکتا ہوں. تو یہ گویا اللہ تعالیٰ اس یعنی قانون کے ذریعے ہمارے اوپر ایک اور ذمہ داری یہ عائد کرتے ہیں کہ ایک ایک امت مسلمہ کے فرد پر یہ ضروری ہے کہ وہ بھلائیاں کیا ہیں معلوم کرے اور برائیاں کیا ہیں ان کو معلوم کرے, تاکہ بھلائی خود بھی کرے اور دوسروں کو بھی اس کی دعوت دے اور برائی سے خود بھی بچے اور دوسروں کو بھی بچانے کی کوشش کرے. آج بہت سارے کام ایسے بالکل ہماری اپنی امت کے لوگ, ملت کے لوگ کرتے چلے جا رہے ہیں گویا کہ یہ کوئی برائی ہی نہیں ہے. برائی اتنی عام ہو چکی ہے کہ لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ سب کوئی برائی ہے ہی نہیں. اگر یہی حال رہا تو پھر کوئی بڑی نہیں کہ اللہ تعالیٰ آئندہ آنے والے اور بھی بدترین لوگوں کو اللہ تعالیٰ ہم پر مسلط کر دے, کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ کا اپنا قانون ہے. اللہ تعالیٰ کو ہماری ضرورت نہیں ہے, ہم کو اللہ تعالیٰ کی ضرورت ہے. یا ایھا الناس انتم الفقراء الى اللہ والله هو الغنی الحمید, یہ اللہ تعالیٰ اپنے بارے میں بتا رہے ہیں کہ لوگوں, مسلمانوں کو نہیں بتا رہے اللہ تعالیٰ, سارے لوگوں کو خطاب کر کے
کے بتا رہے ہیں کہ اے لوگوں تم سب قدم قدم پر اللہ کے محتاج ہو. یا ایھا الناس انتم الفقراء الى اللہ. کون ایسا بندہ ہے کہ یہ کہہ دے کہ ہاں اس کے بعد مجھے اللہ کی کوئی ضرورت نہیں؟ نہیں کہہ سکتا. قدم قدم پر میری ایک سانس آنا جانا ہوگا اللہ کا حکم بھی آئے گی جائے گی, ورنہ اللہ نے اگر اس کو حکم دے دیا کہ تو رک جا, ختم, کوئی مسئلہ نہیں. ہمارے اپنے ایک ایک کام کے لیے, ہر ہر حرکت کے لیے اللہ رب العالمین کے ہم محتاج ہیں. تو پھر ایسے میں ہم اللہ رب العالمین کے ان احکام کا اگر لحاظ نہیں کریں گے تو پھر اللہ تعالیٰ ہمیں ایسے ہی ختم کرا دے سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ کو ہماری کوئی ضرورت نہیں ہے. اللہ تعالیٰ یہ بھی بتاتے ہیں قرآن میں کہ اگر تم لوگ اپنے اسی روش پر قائم رہو گے تو اللہ تعالیٰ تمہیں ختم کر کے تمہاری جگہ ایسی قوم کو لے آئے گا, ایسے مسلمانوں کو, ایسے لوگوں کو لے آئے گا جو اللہ تعالیٰ کی ہر حکم پر جنا عمل کرے گی, وہ اللہ سے محبت کرے گے اور اللہ اس سے محبت کرے گا. ہم میں سے ہر شخص کو اپنی اپنی جگہ پر غور کرنا چاہیے, سوچنا چاہیے کہ ہمارے اپنے اندر کیا چیزیں, ہم جو کام کر رہے ہیں روز مرہ کے ہمارے اپنے کاموں پر ہماری نظر ہونی چاہیے کہ کہاں ہم آئے دن برابر اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرتے چلے جا رہے ہیں اور کہاں ہم سے کوتاہی ہو رہی ہے, کن برائیوں میں ہم ملوث ہیں, انہیں چھوڑنا, ان سے توبہ کرنے کی ہم کو فکر کرنے کی ضرورت ہے. اگر ہم ہر شخص اپنی اپنی جگہ پر جی اپنا جائزہ لے اور اپنے آپ کو سدھار لے تو یقیناً پورا معاشرہ بھی سدھرے گا. جی یہی بات حدیث میں یہ بھی بات بتائی گئی کہ اگر حالت یہی رہی کہ ہم لوگ برائیوں کا حکم دینا کریں اور برائیوں سے روکنا, اس عمل کو بھی ہم چھوڑ دیں, تو پھر اس کے بعد ہمارے اپنے نیک لوگ دعائیں بھی کریں گے تو اللہ تعالیٰ دعائیں نہیں قبول کرے گا. تو گویا ہماری اپنی دعاؤں کی قبولیت میں ہمارے اپنے یہ رویے بھی رکاوٹ بنتے ہیں کہ ہم نے ایسے ہی دیکھ لیا اپنے آپ کو یا اپنے معاشرے میں کہ برائیاں عام ہوتی جا رہی ہیں اور ہم اسے روکنے کی فکر نہیں کر رہے ہیں, تو اس کے بعد نیک لوگوں کی دعائیں بھی اللہ تعالیٰ قبول نہیں کرے گا. یہ جو حدیث میں بات بتائی گئی, تو ہمارا اپنا فریضہ ہر شخص کا اپنی اپنی جگہ پر, کوئی بھی آدمی یہ نہ سوچے کہ میں اپنی جگہ پر بالکل صحیح ہوں, جو کچھ بھی ہو رہا ہے دوسرے اور لوگوں کی برا کرنے کی وجہ سے ہو رہا ہے, یہ ہر کوئی آدمی کسی دوسرے کو دوش دینا چھوڑ دے. ہر آدمی اپنی جگہ پر اپنا جائزہ لے کر دیکھے اور اس کے اپنی اصلاح کی وہ کوشش کرے تو انشاءاللہ اللہ رب العالمین ہمارے حالات ضرور بدلے گا, کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ کا قانون ہے. ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتى یغیروا ما بانفسهم. یہ اللہ تعالیٰ کا اپنا قانون کہ آج ہم لوگ جس ذلت اور جس پستی کا شکار ہیں اور جس دباؤ کا ہم شکار ہیں, اگر ہم نے اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کی نافرمانیوں سے بدل کر اللہ تعالیٰ کی فرما برداری میں آ جائیں گے اور اس کی اطاعت اور فرما برداری کرنے لگیں گے, اللہ تعالیٰ ہمارے اپنے حالات بھی ضرور بدلے گا. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم میں سے ہر شخص کو اپنے اپنے دور پر اپنا اور اپنے گھر بار کا جائزہ لینے کی اللہ تعالیٰ ہمیں نصیب کرے, اور جو کچھ بھی معاشرے کے اندر برائیاں عام ہو چکی ہیں, عام ہو رہی ہیں, ان سب برائیوں میں سارے معاشرے کے لوگ مل جل کر ان برائیوں کا خاتمہ کرنے میں سب کوشش کریں, اللہ تعالیٰ سب کو اس کی توفیق نصیب کرے, اور جو کچھ بھی بھلائیاں جی جن سے غفلت ہو رہی ہے ان تمام بھلائیوں کی طرف خود بھی اس سے غفلت سے اپنے آپ کو بیدار کر کے ان بھلائیوں پر خود بھی عمل پیرا ہو اور دوسرے اور لوگوں کو بھی عمل کرنے کی دعوت دینے کی اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق نصیب فرمائے. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم.